السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, MA Islamiyat, علوم اسلامیہ, last section میں ہم نے آپ کو MA اسلامیات کا تعارفی section سلائڈز کی صورت میں سمجھانے کی کوشش کی. اس سیکشن میں ہم باقاعدہ ایم اے اسلامیات کے سلیبس کی طرف آتے ہیں. ایم اے اسلامیات پارٹ 1 اور 2 کا سلیبس الگ الگ آپ کو سمجھایا جائے گا. اس سیکشن میں ہم باقاعدہ سال اول کے سلیبس کے بارے میں بات کریں گے. سال اول میں جیسا کہ آپ کو لاسٹ سیکشن میں بتایا گیا تھا کہ 5 سبجیکٹ ہوں گے. فرسٹ آف آل جو سبجیکٹ ہوگا اس کا نام القرآن الحکیم ہے. پہلا پرچہ القرآن الحکیم, اس کی تفسیر کچھ اس طرح ہے کہ اس میں درج ذیل 4 چیپٹر پر گفتگو ہوگی اور ان 4 چیپٹر کے مزید آگے ٹاپک بنائے جائیں گے. آپ کی سہولت کے لیے ان ٹاپک کے نام کے بارے میں ڈیٹیل سے چیپٹر وائز آپ کو سیکشن بنا کر آپ کی طرف سینڈ کیے جائیں گے. نمبر 1 اصول تفسیر, نمبر 2 تاریخ تفسیر, نمبر 3 تفاسیر کے امتیازی خصائص اور مفسرین کا مختصر تعارف, نمبر 4 متن قرآن. اب باقاعدہ ہم چیپٹر نمبر 1 اصول تفسیر کے ذیلی عنوانات کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاتے ہیں. اس چیپٹر میں ہم درج ذیل 15 ٹاپک پر گفتگو کریں گے. نمبر 1 علوم پنجگانہ, علم الاحکام. نمبر 2 علم المخاصمہ. نمبر 3 علم تذکیر بآلاء اللہ. نمبر 4 علم تذکیر بیام اللہ. نمبر 5 تذکیر بالموت وما بعد الموت. نمبر 6 غریب القرآن. نمبر 7 ناسخ و منسوخ. نمبر 8 اسباب نزول. نمبر 9 محکم و متشابہات. نمبر 10 قرآن مجید کی غنایت. نمبر 11 قرآن مجید کا اسلوب بیان. نمبر 12 اعجاز القرآن. نمبر 13 قرآن مجید میں مضامین کا انتشار. نمبر 14 تکرار مضامین. نمبر 15 ترتیب قرآن یعنی جمع و تدوین قرآن. امید ہے آپ کو پرچہ نمبر 1 میں پڑھے جانے والے 4 چیپٹر میں سے چیپٹر نمبر 1 کے ٹاپک کے بارے میں تفصیل سے معلومات حاصل ہو گئی ہوگی. خدا حافظ.